अस्सलाम वालेकुम जी, आप देख रहे हैं यूट्यूब पर द किरण नाज शो। मैं हूं किरण नाज। शुक्रगुजार हूं आपकी कि आप मेरे चैनल पर तशरीफ़ लाए हैं। अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो छोटी सी गुजारिश है कि चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। हिंदुस्तान से रोज़ाना की बुनियाद पर कुछ ऐसी खबरें आती हैं जिससे एहसास होता है कि वहाँ पर जो शिद्दत पसंदाना सोच है, दहशत गर्दाना सोच है, इंतहा पसंदाना सोच है, वो किस हद तक बढ़ चुकी है आगे, किस हद तक नफ्सियाती दबाव का शिकार हैं कि जिसको जब मौका मिलता है, जहां मौका मिलता है, अक़लियतों को, माइनॉरिटीज़ को नुकसान पहुंचाने की कोशिश करते हैं, उनको अजियत पहुंचाने की, उनको तकलीफ पहुंचाने की कोशिश करते हैं और मुकम्मल हिंदुस्तान को ऐसा बना रहे हैं कि जहां पर माइनॉरिटीज़ रहने का तसव्वुर ना करें, वो बेचारे कहीं ना कहीं किसी न किसी मुल्क में भाग जाएं। इससे पहले भी मेरे चैनल पर ही एक वीडियो मौजूद है जहां मैंने आप लोगों को बताया था कि हिंदुस्तान में बाकायदा एक मुनज़्ज़म इज्तिमा हुआ 3 दिन का, जहां पर हिंदू पंडितों की जानिब से आवाम को, मासूम हिंदुओं को इस बात पर कन्विंस किया गया, उनको ये मैसेज कन्वे किया गया कि वो अपने पैसे बचाएं, अपने पैसे सेव करें, मोबाइल फ़ोन्स महंगे महंगे ना खरीदें, बल्कि पैसों को सेव करें और उससे हथियार खरीदें, जदीद हथियार खरीदें और उन हथियारों के ज़रिए मुसलमानों का कत्लेआम करें, मुसलमानों को मारें। और इस मिशन में फ़ौज भी उनका साथ दे, पुलिस भी उनका साथ दे, बूढ़े, जवान, बच्चे, औरतें सब उनका साथ दें, क्योंकि ये उनके लिए एक इबादत के तौर पर होगा अगर वो मुसलमानों का कत्लेआम करते हैं। पहले तो ये मैसेज कन्वे किया जा रहा है। उसके बाद अब एक और जो स्टोरी, एक और जो खबर मेरे सामने आई, इंतहाई तकलीफ दे खबर। हुआ ये है हिंदुस्तान में कि जी भारतीय रियासत जो है मगरबी बंगाल, वहाँ पर मदर टेरेसा का जो मिशनरीज ऑफ चैरिटी है, उनके अकाउंट्स को फ्रीज कर दिया गया और उनका जो फॉरेन फंडिंग का लाइसेंस है उसे भी बहाल नहीं किया गया। अब जो इंडियन मीडिया है वो ये कह रहा है कि माली बेज़ाब्तगियां थी उन अकाउंट्स में, तो इस वजह से उन अकाउंट्स को सील कर दिया गया है, उन अकाउंट को सीज कर दिया गया है, फ्रीज कर दिया गया है। लेकिन जो असल हकीकत है वो मैं आपको बताती हूँ कि हकीकत है क्या। बेसिकली हिंदुस्तान में मगरबी बंगाल में बल्दियाती इलेक्शन होने जा रहे हैं और उस इलेक्शन से पहले जो मोदी सरकार का, नरेंद्र मोदी का जो एक सोच है, जो उनकी आइडियोलॉजी है, उसको आगे बढ़ाने के लिए जो हिंदू इंतहा पसंद हैं वो पूरे मुल्क में सरगर्म हैं। वो हर जगह अपना काम कर रहे होते हैं बड़ा मुनज़्ज़म तरीके से और उनको आशीर्वाद हासिल है हमारे प्यारे मोदी जी का। नरेंद्र मोदी की अपनी सोच इंतहा पसंदाना है, गुजरात के कसाब हैं वो, शिवसेना की जो आइडियोलॉजी है उसका उनके ऊपर भरपूर उसके ज़ेरे असर हैं जनाबे वाला, और फिर यही चीज़ जो है इसी चीज़ को वो आगे लेकर बढ़ रहे हैं, उसी को पूरे हिंदुस्तान पर हावी करना चाहते हैं। उसी तनाजुर में उनके जो हिंदू इंतहा पसंद हैं वो काम कर रहे हैं। तो जब वो इस किस्म की हरकतें करते हैं, ऐसी चीज़ें करते हैं, तो उस पर मोदी जी का आशीर्वाद उनके साथ होता है। अब यहाँ पर हुआ क्या, बल्दियाती इंतखाबात का मौका है, उससे पहले अब हिंदू इंतहा पसंद अपना काम कर रहे हैं। पहले तो इन्होंने क्रिसमस की जो तकरीबात थी, क्रिसमस के जो इज्तिमात थे, उनको रोकने की बड़ी भरपूर कोशिश की, उनमें रखना डालने की कोशिश की, काम गड़बड़ करने की वहाँ पर कोशिश की, क्रिश्चियंस को अजियत पहुँचाने की कोशिश की। उसके बाद ये जो मिशनरीज ऑफ चैरिटी है, इनके अकाउंट्स को सीज करवा दिया गया और इल्ज़ाम लगाया उनके ऊपर ये कि जी ये क्या कर रहे हैं, ये मुफ्त तालीम की आड़ में, मुफ्त रिहाइश की आड़ में जो बेचारे मासूम हिंदू हैं उनकी मजहब तब्दीली करवा रहे हैं, उनको क्रिश्चियन मजहब की तरफ राग़िब करने की कोशिश कर रहे हैं। इस वजह से इनके अकाउंट्स को फ्रीज किया जाए। इनके अकाउंट्स को फौरी तौर पर फ्रीज किया गया और यहाँ पर अब लॉजिक ये पेश की जा रही है कि वहाँ पर जो अकाउंट्स हैं उनमें बेज़ाब्तगियाँ हैं, माली बेज़ाब्तगियाँ हैं, इस वजह से अकाउंट्स को फ्रीज किया गया है। मैं आपको बताऊं कि यहाँ पर 22,000 मरीजों और मुलाजमीन जिनको खुराक नहीं दी गई, जिनको अद्वियात नहीं दी गई, जिनका इलाज नहीं हो सका, सिर्फ और सिर्फ इन अकाउंट्स को फ्रीज करने की वजह से, जिसका इजहार वहाँ की जो वजीर आला है ममता बनर्जी, उन्होंने भी इसका तकलीफ का, इस शिद्दत का इजहार किया कि ये बड़ा गलत हुआ है। बड़ा अफसोस का मकाम है कि आपके लिए कानून पहले है, हालांकि इंसानी हमदर्दी जो है वो हर चीज़ के ऊपर हावी होनी चाहिए, इंसानी हमदर्दी का लिहाज होना चाहिए, ख्याल करना चाहिए, लेकिन एंड क्रिसमस के मौके पर इसको फ्रीज किया गया है। ये बड़ा तकलीफ का मौका है, बड़ी तकलीफ की बात है। एक और भी शख्सियत हैं, भारत के ही कोलकाता वाइस जनरल हैं, वो कह रहे हैं कि ये क्रिसमस के मौके पर गरीबों को एक बेरहम तोहफा दिया गया है इंडिया की जानिब से, इंडियन हुकूमत की तरफ से। अच्छा जी, अब ज़रा सुनिएगा कि मैं आपको तफसील ये बताती हूँ कि यहाँ पर होता क्या है। यहाँ पर जनाबे वाला
جو 3000 سے زیادہ راہبائیں ہیں جو کہ دنیا بھر سے یہاں پر آئی ہوئی ہیں، اور وہ کیا کر رہی ہوتی ہیں، کیونکہ میجورٹی ہندوؤں کی ہے ہندوستان میں، تو وہاں پر وہ ہر اس چیز سے الگ ہو کر جو بھی یہ چیریٹی کے کام کر رہے ہوتے ہیں، پاکستان میں بھی جو چیریٹی کے کام کر رہے ہوتے ہیں، جو NGOs ہیں، وہاں پر یہ تقسیم نہیں ہوتی کہ یہاں پر صرف ہندو آ سکتا ہے، یہاں پر صرف کرسچن آ سکتا ہے، یہاں پر صرف مسلمان آ سکتا ہے، بلکہ وہ تمام انسانوں کے لیے ہوتی ہے، تمام لوگوں کے لیے NGOs کام کر رہی ہوتی ہیں. تو یہ جو چیریٹی ہے مدر ٹریسا کا، جو یہ چیریٹی ہاؤس ہے، یا جو ان کا یہ جو پروگرام ان کا چل رہا ہوتا ہے، یہ تمام لوگوں کے لیے. وہاں پر 3000 سے زائد راہبائیں ہیں دنیا بھر سے، وہ یہاں پر آئی ہوئی ہیں. وہ کیا کرتی ہیں، وہ وہاں پر لاوارث بچوں کے لیے ہسپتال چلا رہی ہیں، کچن کمیونٹی کچن چلا رہی ہیں، اس کے ساتھ ساتھ سکولز چلا رہی ہیں. جو کوڑ کے مریض ہوتے ہیں ان کے لیے کالونیاں بنائی ہوئی ہیں، وہ چلا رہی ہوتی ہیں، گھر چلا رہی ہوتی ہیں. یہ کام وہاں پر ان اکاؤنٹس کے ذریعے، ان جو چیریٹیز کے ذریعے وہاں پر یہ کام کیا جا رہا ہوتا ہے. لیکن ہندو انتہا پسندوں نے کرسچنس کو تکلیف پہنچانے کے لیے یہ بھی نہیں سوچا کہ وہاں پر ان کے اپنے ہندو بھائیوں کے لیے، غریب ہندوؤں کے فلاح کے لیے یہ چیریٹی، یہ NGO کام کر رہی ہے. فریز کر دیا، اٹھا کر اس کو بند کر دیا. اچھا جی، اب ان کے اوپر مقدمہ کیا درج کیا گیا ہے، کیونکہ انڈین میڈیا جو ہے وہ اس کو رنگ دینے کی کوشش کر رہی ہے کہ یہ مالی بے ضابطگیوں کی وجہ سے کیا گیا ہے. لیکن کیونکہ میں آپ کو اس کے جو اندر حقیقت ہے وہ بتا رہی ہوں کہ بیک گراؤنڈ اس کا کیا ہے، کیونکہ اس سے ابھی جس اجتماع کا میں نے تذکرہ کیا، وہاں پر بھی تمام مائنورٹیز کے لیے، کرسچنس کے لیے بھی، مسلمانوں کے لیے بھی، دیگر مائنورٹیز کے لیے بھی یہ بھاشن دیے گئے ہیں. اور اب اس کے بعد کرسچنس کی این موقع پر، کرسمس کی تقریبات کے این موقع پر یہ ساری حرکتیں بھی اسی لیے کی جا رہی ہیں. ان کے اوپر جو اسی مہینے جو مدر ٹریسا مشنریز آف چیریٹی پر گجرات فریڈم آف ریلیجن ایکٹ 2003 ان کے تحت مقدمہ درج کیا گیا. اور اس مقدمے میں جو شک ڈالی گئی ہے، جو استعمال کی گئی ہے، وہ یہ ہے جناب والا کہ ہندو مذہبی جذبات کو ٹھیس پہنچائی جا رہی تھی وہاں پر. اور جو وڈودرا شہر ہے، وہاں پر جو شیلٹر ہوم ہے، اس میں نوجوان لڑکیوں کو مسیحی مذہب کی طرف راغب کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. اس وجہ سے ان کے اکاؤنٹس کو فریز ہو جانا چاہیے. اور پھر فوری طور پر جو ہندوتوا کا پرچار کرنے والے نریندر مودی ہیں، انہوں نے فوری طور پر اکاؤنٹس کو فریز کروایا ہے. اور اب وہاں پر جو حکومت ہے وہ توجیحات، الگ الگ توجیحات پیش کر رہی ہے کہ جی مالی بے ضابطگیوں کی وجہ سے یہ سب کچھ کیا گیا ہے. 1997 مدر ٹریسا ان کی ڈیتھ ہوئی، اور 1950 میں 1950 میں مشنریز آف چیریٹی کی انہوں نے بنیاد رکھی، جو نہ صرف ہندوستان میں بلکہ پاکستان میں، دیگر دنیا کے دیگر ممالک میں یہ چیریٹی کے پروگرامز جو ہیں، یہ شیلٹر ہومز جو ہیں وہ چل رہے ہوتے ہیں. لیکن جو ہندوتوا کے پجاری ہیں، جو شدت پسند ہیں، وہ اس حد تک لوگوں کو، انسانوں کو اذیت پہنچانا چاہتے ہیں، اس حد تک وہ آگے بڑھ چکے ہیں اس مودی کے اس آئیڈیالوجی کو پورے ملک کے اوپر حاوی کرنے میں، کہ وہ انسانیت کا احساس نہیں کرتے ہیں. وہ اس بات تک کا احساس اور خیال نہیں کرتے ہیں کہ جو چیریٹی پروگرامز ہو رہے ہیں، یہ جو شیلٹر ہومز بنے ہوئے ہیں، اس سے فائدہ ان کے اپنے ہی جو ہندو بھائی وہاں پر غریب لوگ موجود ہیں، جو بیچارے اپنے بچوں کو پڑھا نہیں سکتے، جو بیچارے اپنے گھر بار کو چلا نہیں سکتے، جو لوگ اپنا علاج کروا نہیں سکتے، ان کو مفت علاج کے لیے، مفت تعلیم کے لیے، مفت پناہوں کے لیے یہ شیلٹر ہوم یا یہ چیریٹی ہومز بنائے گئے ہیں. سب سے افسوس کا مقام اس میں یہ ہے کہ جب یہ انہوں نے بند کیا، یہ اکاؤنٹس فریز کیے، تو اس کے بعد جو ان ہسپتالوں میں مریض ہوتے ہیں، 22,000، سوچیے آپ، 22,000 مریضوں کو واپس کیا گیا، ملازمین کو واپس کیا گیا، جن کو کھانا نہیں دیا گیا، جن کو علاج معالجے کی سہولت نہیں دی گئی. یہ ساری چیزیں، یہ سب کا سب کس چیز کی نظر ہو گیا؟ یہ ہندو انتہا پسند سوچ کی نظر ہو گیا. ونس اگین میں اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ادا کرتی ہوں کہ میں اس ملک میں سے ہوں جہاں پر قائد اعظم محمد علی جناح رحمۃ اللہ علیہ نے 2 قومی نظریہ پیش کیا تھا، جس کی بدولت الحمدللہ آج ہم پاکستان میں بڑی آزادی کے ساتھ، بڑی خوشی کے ساتھ رہ رہے ہیں. اور نہ صرف ہم بلکہ ہمارے پاس جو اقلیتیں ہیں، وہ چاہے کرسچنز ہوں، وہ چاہے دیگر لوگ ہوں، ہندو ہوں، دیگر کمیونٹیز ہوں، تمام لوگ الحمدللہ اپنے مذہبی آزادی کے ساتھ اپنے تمام جو تہوار ہیں وہ بھی منا رہی ہوتی ہیں.
جس طرح سے ہمیں حقوق حاصل ہیں اسی طرح سے ان کو بھی حقوق حاصل ہے، اور اگر کوئی انفرادی طور پر ان کے حقوق کو غصب کرنے کی کوشش کرتا ہے، اس پر قبضہ کرنے کی کوشش کرتا ہے، تو تمام مسلمان، تمام پاکستانی کھڑے ہو جاتے ہیں اس پر آواز اٹھانے کے لیے، ان کے حق میں بات کرنے کے لیے۔ اسی وجہ سے شاید پاکستان ایک ایسا کنٹری ہے جہاں پر جو ابھی پچھلے دنوں گیلپ کا سروے سامنے آیا، اس میں پاکستانیوں کی تعداد 65% پاکستانی ہیں جو مسائل کے باوجود انہوں نے جو ہے وہ خوشی کا اظہار کیا ہے کہ وہ الحمدللہ اس ملک میں خوش ہیں۔ افغان اور بھارتی شہری ان تمام کو پیچھے چھوڑا ہے پاکستانی شہریوں نے، جس میں سے جو سب سے بڑی تعداد ہے وہ خیبر پختونخوا کی ہے، وہاں پر خوش رہنے والے افراد کی تعداد سب سے زیادہ ہے، اور یہ پاکستانی ہیں جو خوش رہتے ہیں، خوش رہنے دیتے ہیں۔ لیکن ہندوستان اور جب تک وہاں پر نریندر مودی ہیں تب تک تو مجھے نہیں لگتا کہ مائنورٹی خاص طور پر وہ سکون سے رہ سکتی ہے، خوش رہ سکتی ہے۔ اور جب مائنورٹی کے ساتھ آپ یہ اذیت ناک معاملات کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، اور اس مائنورٹی کے ساتھ یا وہاں پر جس سے آپ کو، آپ کی عوام کو، آپ کے ہندو بھائیوں کو، آپ کے اپنے لوگوں کو ہی فائدہ پہنچ رہا ہے، آپ ان کو بھی اذیت دے رہے ہیں، تو obviously نہ مائنورٹی نہ میجورٹی مودی سرکار کے دور میں خوش رہ سکتی ہے، نہ مودی سرکار ان کو رہنے دے سکتی ہے، کیونکہ وہ چاہتے ہیں کہ وہاں پر جو ایک انتہا پسند سوچ ہے، جو ایک دہشت گردانہ سوچ ہے، وہ حاوی رہے، اور وہ آہستہ آہستہ، بلکہ آہستہ آہستہ نہیں تو بہت تیزی کے ساتھ پورے ملک میں پھیلتی جا رہی ہے۔ اللہ وہاں پر موجود مائنورٹیز کی، مسلمانوں کی حفاظت فرمائے، ورنہ مودی سرکار تو مکمل طور پر ایک بار پھر گجرات کے کیا بلکہ اب تو وہ بھارت کے قصاب بن رہے ہیں۔ اپنا خیال رکھیں، انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں آپ سے ملاقات ہوگی۔ اللہ نے کے بعد۔